وزیر اعظم شہباز شریف جی صدارت ہیٹھ وفاقی کابینہ جو اجلاس، ملک جی سیاسی معاشی صورتحال تے غور وچار۔ کابینہ اجلاس میں اپیکس کمیٹی جے فیصلن جی منظوری دینی وی۔ وفاقی سرکار دہشت گردی کے معاملے تے گھرائل آل پارٹیز کانفرنس ایک بھیرو بھیر ملتوی کرشتی۔ وزیر اعظم زلزلے کی تباہی تے بدیے کے اظہار لائے سبھانے ترکیا ویندو۔ شہباز شریف ترک صدر طیب اردگان سے ملاقات کرے سانس تعزیت کندو۔ سدھ سماواری وفاقی وزیر مریم اورنگ سیب جو چوڑنا ہے تے اے پی سی جی نئی تاریخ جو اعلان اتحادن سے صلاح مشورے کا بات میں کی ویندو۔ زلزلے کے لوڈن ترکیا شام میں تباہی مچائے چھڑی۔ ایک منٹ تائیں جاری رہندڑ زلزلے کے لوڈن میں کیتری عمارتوں مٹی جو ڈھیر۔ مجموعی طور حیاتی وجائندڑ جو انگ 4500 کا ودی ویو۔ ہزارے مانو زخمی۔ بنی ملکن پارا ہنگامی حالتوں لاگو کرن کا پے عمارتن کے ڈھیر ہیٹھاں دبیل مان کے کڈھن جو کوششوں جاری۔ ترکیا میں 2921 مانو فوت، 1534 جی تصدیق کی ہے۔ شام زلزلے سبب 1500 کا متھے مانو فوت، 3531 زخمی تھی پیا۔ امریکہ سوتو مختلف ملکن پارا متاثرن لائے امدادی سامان جاری۔ وزیر اعظم شہباز شریف چھو ہے تو ترکیائی شام میں زلزلے کی تباہی وارن منظر دماغ مفلوج کرو ہے۔ وڈے پیمانے تے انسانی المیوں دکھ صدمے جو کارن بڑھجے تو۔ وزیر اعظم پینچے ٹویٹ میں چھو تو بدھی وقت سر امداد سے دکھیال مان کی مدد کرن گرجے۔ پاکستان طرفا امدادی سامان جی پہری کے خاص اڑام ذریعے ترکیا پہنچی وئی۔ این ڈی ایم اے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک جو چوڑا ہے تو امدادی سامان میں تمبو، کمبل، دواؤں بیوں ضروری شیوں شامل ہیں۔ آرمی چیف جنرل آصف منی کی ہدایت سے پاک فوج جو جتھو ترکی روانہ۔ آئی ایس پی آر جو چوڑا ہے تو پاک فوج کے جتھے میں اربن سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم ماہر جھڑتی وارا اوزار شامل ہیں۔ پاک فوج جی میڈیکل ٹیم 30 بسترن تے بدل موبائل اسپتال قائم کردی۔ توشہ خانہ ریفرنس میں تحریک انصاف کے چیئرمین تے فرد جرم لاگو نہ تھی سکیو۔ اسلام آباد کی عدالت عمران خان کی طبی بنیادن تے حادثے کا چھوٹ والی درخواست منظور کر ورتی۔ عدالت چاہیے تو حادثے کا چھوٹ کی درخواست داخل تھی رہی تو فرد جرم کی لاگو تھی دو۔ ایک تاریخ بدائے چھو تو عمران خان کدے پیش تھی دو۔ وفاقی گھر وسیع رانا سناولا چھ پی ٹی آئی چیئرمین زندگی میں رگو ایک ڈی جیل میں گزارو ہے، کھیس خبر ہی نہ تو جیل میں رہن کیترو ڈکھو ہے۔ عمران خان جیل بھرو تحریک جڑا حربا پہرا بھی استعمال کر چکو ہے۔ وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق جو چوڑا ہے تو ملک میں چونڈوں ایک ہی وقت تھن گرجن، ملک کے کئی نئے بحران جو شکار نہ تو کر سکے۔ وڈے وزیر مادلی شاہ سے یو این ڈی پی کے ریزیڈینس نمائندے کی ملاقات۔ بوڑھ برسات سبب کچن توڑے پکن گھر کے فوتل نقصان سے گال بول۔ مراد علی شاہ جو چوڑا ہے تو سبھی ڈونرس کانفرنس میں بالی شاہ پروجیکٹس پیش کیا ویندا۔ ڈونرس ادارہ ملک منصوبن کے حوالے سے پینی سرکار جو تعین کندا۔ اگونے صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی تدفین اج کراچی میں تھی دی۔ پرویز مشرف جی جنازے نماز ملیر کینٹ میں ادا کی وی دی۔ گزرل رات اگونے صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف جو مڑے خاص اڑام ذریعے کراچی پہنچایا وی ہو۔
ऐं राजी तेरे वेच गोट ज़हरो खान वासी ट्रेनी घर प्रिस्ट आडमू निगम वारिस परेशान वारसन जो चमनाइट मौसन चांद मोहम्मद ऐं गुलहसन बर्दी गुज़रली मदरसे विया त वापसि न मोटिया नींगर जी गुला में सिंधन मदद करे खेन परेशानी खां बचाए वञे।